यहाँ पर नाज़रीन आपको अपडेट करेंगे। रावलपिंडी इस्लामाबाद में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले की शिद्दत 6.0 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले की गहराई 213 किलोमीटर और मरकज़ अफगानिस्तान का हिंदुकुश रीजन था। पेशावर और गिरदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले से शहरियों में शदीद खौफ-ए-राज़ फैल गया और जो लोग भी घर के अंदर मौजूद थे उन्होंने कलमा तैयबा का विर्द करना शुरू कर दिया और फौरी तौर पर घरों से बाहर निकल आए हैं। आपको एक बार फिर से इसी खबर के वाले से आगाह करेंगे। रावलपिंडी से इस्लामाबाद में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले की शिद्दत 6.0 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले की गहराई 213 किलोमीटर और मरकज़ अफगानिस्तान का हिंदुकुश रीजन था। पेशावर और गिरदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले से शहरियों में शदीद खौफ-ए-राज़ इस वक्त फैल गया है। जैसे ही लोगों ने ज़लज़ले के झटके महसूस किए, लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से फौरी तौर पर बाहर निकल आए हैं। आपको बताएंगे कि ज़लज़ले का मरकज़ अफगानिस्तान का हिंदुकुश रीजन बताया जाता है और आपको ये भी बताते चलें कि ज़लज़ले की गहराई 213 किलोमीटर और मरकज़ अफगानिस्तान का हिंदुकुश रीजन है। पेशावर और गिरदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले से शहरियों में खौफ-ए-राज़ फैल गया है। आपको इस वक्त अपडेट करेंगे। रावलपिंडी इस्लामाबाद में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। इसी पर मज़ीद बात करेंगे नुमाइंदा GTV न्यूज़ इस्लामाबाद हाशिर खटक से। हाशिर, अपडेट कीजिएगा, किसी भी किस्म का कोई नुकसान तो सुनने में नहीं आ रहा है, इत्तलात क्या है आपके पास? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाके एक बार फिर जो है वो लरज़ उठे हैं ज़लज़ले की वजह से। ज़लज़ले की शिद्दत जो है वो 6 रिकॉर्ड की गई है, जबकि उसकी गहराई 213 बताई गई है। और मरकज़ के हवाले से बताऊं तो ज़लज़ले का जो मरकज़ है वो अफगानिस्तान का कोह हिंदुकुश जो रीजन है वो था। अभी तक इब्तदाई तौर पर जो है वो ज़लज़ले के बायस किसी किस्म के जानी या माली नुकसान की कोई इत्तलात नहीं आई है, लेकिन वक्त के साथ साथ जो है वो चीज़ें वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लोग जो है अपने दफातर से और घरों से बाहर निकल आए हैं कलमा तैयबा का विर्द करते हुए। ताहम जो है वो जानी या माली नुकसान की कोई इत्तला नहीं है। जी अच्छा हाशिर, जब भी हम इस तरह की सिचुएशन देखते हैं कि ज़लज़ले के झटके जब भी महसूस किए जाते हैं, हम देखते हैं कि रोड्स, ट्रैक्स जो होते हैं, जो मेन शाहराएं होती हैं, उन पे दरारें पड़ जाती हैं। क्या इस किस्म की कोई इत्तला आप तक पहुंची है? जी अभी तक कोई ऐसी इत्तला तो नहीं है, लेकिन जैसे मैंने पहले कहा कि वक्त के साथ साथ जब थोड़ा सा टाइम गुजरेगा उसके बाद चीज़ें वाज़ेह होना शुरू होंगी। अभी इब्तदाई तौर पर जो है वो किसी किस्म के जानी या माली नुकसान की कोई इत्तला नहीं है। जी ठीक है हाशिर, आप हमारे हमरा ही मौजूद रहेगा। हमें पेशावर से ज्वाइन कर लिया ब्यूरो चीफ इमरान यूसुफजई ने। इमरान, क्या सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है इस वक्त पेशावर की? अच्छा देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जिसमें पेशावर भी शामिल है, एबटाबाद, सवात, मर्दान, जसदा, खैबर, उमन, नौशहरा, चतराल, बीर, शांगला और दीगर जो मुख्तलिफ अजला हैं, यहाँ पर गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। रेस्क्यू 1122 की टीमों के हवाले से बताया गया है कि टीमें अलर्ट हैं, ताहम अब तक रेस्क्यू कंट्रोल रूम को कोई जो है नुकसान की इत्तला नहीं मिली। ताहम जो है खौफ और राज काफ़ी ज़्यादा फैल गया। लोग काफ़ी जो है वो खौफ और राज का शिकार होकर घरों से बाहर निकल आए, दफातर से बाहर निकल आए। रोड के ऊपर हमने काफी ज्यादा रश देखा, लोग जमा हो गए थे कलमे तैयबा का विर्द करते हुए। और ताहम अब तक किसी हवाले से रेस्क्यू की जानिब से किसी नुकसान की इत्तला नहीं दी गई है। जी अच्छा, इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं? यकीनी तौर पे क्योंकि आप भी जो है पेशावर में मौजूद हैं, ज़लज़ले के झटके क्या अब भी महसूस किए जा रहे हैं या फिर अब थम चुके हैं ये झटके? जी देखिए, ज़लज़ले के झटके जो है वो थम चुके हैं। वो 5 से 10 मिनट पहले जब ये ज़लज़ले के झटके महसूस हुए तो 3 से 4 झटके थे, लेकिन काफ़ी ज़ोरदार थे और उसी वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा खौफ और राज का शिकार हुए घरों से और दफातर से बाहर निकल आए। रोडों पर, सड़कों पर भी काफ़ी ज़्यादा लोग जमा हो गए थे, खौफ का शिकार थे। जाहिर सी बात है कि 2005 का ज़लज़ला सबके ज़हन में है और अब जब भी इस तरह का कोई ज़लज़ले, इस तरह के झटके महसूस होते हैं तो लोग खौफ और राज का शिकार हो जाते हैं। जी अभी तक 2005 की यादें इस तरह की है कि लोग भूल नहीं पाए, लोग खौफ देते हैं, डर जाते हैं। अच्छा इमरान, जैसे कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में ये तो बताया जा रहा है कि 6 जो है 0 रिकॉर्ड किए गए हैं शिद्दत जो है, और गहराई जो है ज़लज़ले की वो 213 किलोमीटर है। यहाँ पे क्या सूरत हाल है पेशावर में?
ظاہر سی بات ہے کہ زلزلے کے جھٹکے جو محسوس کیے گئے ہیں، لوگ کافی زیادہ خوف و ہراس کا شکار ہو گئے تھے، اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ کافی تیز شدت کا جو ہے وہ زلزلہ تھا، اور 3 سے 4 منٹ جو ہے جھٹکے لگے ہیں، 1 سے سوا منٹ تک کی جھٹکے جو ہے وہ جاری رہے. گھروں کی جو ہے وہ دیواریں ہلی ہیں، لوگ کافی زیادہ خوف و ہراس کا شکار ہو گئے تھے. تاہم ظاہر سی بات ہے کہ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ 2005 کے زلزلے کی یادیں اب بھی لوگوں کے ذہنوں میں تازہ ہیں. اس خوف کا شکار وہ آج بھی خود کو محسوس کرتے ہیں. جب بھی اس قسم کے کبھی ہلکے یا زیادہ تیز جھٹکے محسوس ہوتے ہیں زلزلے کے، تو لوگ بہت زیادہ خوف کا شکار ہو جاتے ہیں. جی ٹھیک ہے، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ یادیں اب بھی تازہ ہیں، لوگ ڈر جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، جیسے ہی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جاتے ہیں لوگ گھروں سے باہر نکل آتے ہیں اور کلمہ طیبہ کا ورد بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک بار پھر رخ کریں گے اسلام آباد کا، جہاں پہ موجود ہے ہمارے نمائندے حاشر خٹک. حاشر، اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ کیونکہ جیسے کہ عمران بھی بتا رہے ہیں کہ جیسے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے لوگ گھروں سے باہر نکل آئے، کلمہ طیبہ کا ورد کرنا شروع کر دیا، یا اب بھی لوگ دفاتر سے اور گھروں سے باہر ہیں؟ جی بالکل، اسلام آباد میں بھی یہی صورتحال ہے کہ لوگ خوف و ہراس کا شکار ہے. لوگ اپنے دفاتر سے اور گھروں سے باہر نکل آئے ہیں، اور کوئی جو ہے اپنے دفتر یا گھر کے اندر فی الحال جو ہے وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے خوف کی وجہ سے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ اسلام آباد میں جو ہے وہ گزشتہ 1 ماہ کے دوران یہ تیسری چوتھی بار جو ہے وہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. لیکن اس سے قبل محسوس کیے جانے والے جھٹکوں کی شدت اتنی زیادہ نہیں تھی. جیسے عمران نے بتایا کہ آج آنے والا جو زلزلہ ہے اس کی شدت کافی زیادہ تھی، اور یہ کافی لمبی جو ہے وہ ٹائم تک یہ محسوس کیے گئے، تقریباً 1 سے 1.5 منٹ تک. ٹھیک ہے، یہ 1 ماہ کے اندر 2 سے 3 مرتبہ محسوس کیے گئے ہیں جھٹکے، لیکن آج جو ہے بہت زیادہ شدت کے زلزلے کے جھٹکے تھے. حاشر اور عمران، آپ ہمارے ہمراہی موجود رہے گا. ہمیں جوائن کر لیے فیصل آباد سے عزیز بٹ نے. عزیز، راولپنڈی اسلام آباد میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، شدت بتائی جا رہی ہے 6.0 ریکارڈ کی گئی ہے. یہاں پہ کیا صورتحال ہے فیصل آباد میں؟ جی بالکل، فیصل آباد میں بھی جو ہے وہ زلزلے کے شدید جھٹکے جو ہے وہ محسوس کیے گئے ہیں، اور شہری جو ہے فیصل آباد کے جو اپنے آفس میں بیٹھے تھے وہ بھی اپنے آفس سے باہر نکل آئے ہیں، اور لوگ گھروں سے بھی جو ہے وہ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں سے باہر نکلے ہیں. میں آپ کو یہ مزید بتا دوں کہ فیصل آباد میں جو زلزلے کی شدت ہے اس کو جو ہے وہ 6 کے قریب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے، اور جبکہ یہاں پر جو ہے وہ کوئی بھی اس وقت تک جو ہے وہ کسی بھی ریسکیو کی جانب سے کسی کے بھی جو ہے وہ جانی اور مالی نقصان کی اطلاع جو ہے وہ موصول نہیں ہوئی. میں آپ کو مزید یہ بتا دوں کہ شہری جو ہے وہ خوف و ہراس میں مبتلا ہے. ان کا کہنا یہی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ شدید جھٹکے محسوس ہوئے ہیں تو ہم اپنے گھروں اور دفاتر سے جو ہے باہر نکل آئے ہیں. جی ٹھیک ہے، جیسا کہ حاشر نے ہمیں بتایا اسلام آباد سے کہ جب بھی سچویشن اس طرح کی ہوتی ہے تو لوگ گھر سے باہر نکل آتے ہیں، اور یہ 1 ماہ کے اندر ہی عزیز وہ بھی بتا رہے تھے کہ 3 سے 4 مرتبہ جو ہیں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. اور ہمارے نمائندے عمران یہ بتا رہے تھے پشاور سے کہ ابھی جو ہے 2005 کی جو ہے یادہ وہ بھی دلوں میں زندہ ہے، تازہ ہے. لوگ گھبرا جاتے ہیں، فوری طور پہ باہر نکل آتے ہیں. سچویشن انڈر کنٹرول ہو گئی ہے؟ فیصل آباد میں زلزلے کے جھٹکے تھم گئے ہیں، یا اب بھی جو ہے آپ بھی محسوس کر رہے ہیں؟ عزیز جی بالکل، میں آپ کو بتا دوں کہ فیصل آباد میں جو ہے وہ جھٹکا جو ہے وہ 1 منٹ سے جو ہے وہ 1 منٹ 10 سیکنڈ تک جو ہے وہ جاری رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ اب جو ہے وہ جھٹکے تھم چکے ہیں، اور شہری جو ہے وہ سکون سے اپنے جو دفاتر اور گھروں میں جو ہے وہ باہر نکلنے کے بعد جو ہے وہ اب ان میں جو ہے اطمینان پایا جا رہا ہے، اور وہ لوگ جو ہے وہ اپنے ان جھٹکوں کی وجہ سے رات میں مبتلا ہونے کے بعد جو ہے وہ کچھ آرام اور سکون محسوس ہوا ہے کہ جھٹکے جو ہیں وہ تھم چکے ہیں. اور شہری ابھی تک جو ہے وہ کسی بھی قسم کے جو ہے وہ نقصان کی اطلاعات نہیں ملی، اور نہ ہی ریسکیو کی جانب سے جو ہے وہ کوئی ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ کسی جگہ پر بھی جو ہے وہ کوئی عمارت یا کوئی دفاتر یا کوئی ایسا حادثہ پیش آیا ہو کہ زلزلے میں کسی شہری کے جو ہے وہ زخمی ہونے کی اطلاعات ہو. اچھا عزیز، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے، نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ بھی کہا تھا کہ جو ہے ٹائمنگ اسکول کی جو بڑھ گئی ہے، 2 بجے تک کی ٹائمنگ کر دی گئی ہے، اسمبلی نہیں ہوگی یقینی طور پہ. اس وقت اسکول کے بچوں کی چھٹی کا بھی جو ہے وہ بھی وقت ہوا جا رہا ہے، تو اسکولوں کی کیا سچویشن ہے یہاں پہ؟ جی بالکل، فیصل آباد میں جو ہے وہ پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ کی جانب سے جو ہے اسکولوں میں پریپ اور نرسری کے بچوں کے لیے جو ہے چھٹی کا اعلان کیا گیا تھا، مگر اس کے علاوہ جو ہے وہ سرکاری اسکول کے باقی بچے جو ہیں وہ موجود سرکاری اسکولوں میں پڑھائی کا جو ہے ٹھیک ہے. وہ عزیز، عمران یوسفزئی اور حاشر خٹک، آپ تینوں نے تفصیلی طور پہ اپڈیٹ کیا. ایک بار پھر سے ناظرین کو بتائیں گے راولپنڈی اسلام آباد میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے. آپ تینوں نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا.